Kindly recite Surah Fatiha for the grandfather of Mehriban Ali, Sayyid Hussain Shah Shamsi Sabzawari Tabrizi. Yazid ne ye hukm bhijwaya ke nawasa-e rasool agar meri bayat na kare to use qatl kiya jaye. Fauji Yazid jo charon taraf se Allah ke rasool ke khandan ko ghere hue thi, unhone ye tay paya ke 9 Muharram ke din nawasa-e rasool aur unke sathiyon ko qatl kar denge. Bas Maula Hussain ne janab Abbas se kaha, Abbas jao Yazid ki fauj ke paas, unse kaho ke unke nabi ki beti ka beta kehta hai hame ek raat Allah ki ibadat karne ke liye di jaye. Janab Abbas jaise hi Imam Hussain ka farman fauj Yazid ko sunate hain, wo hansne lagte hain. Ye faisla kiya gaya ke ab jang 9 Muharram ko nahi balki 10 Muharram ko hogi. Imam Hussain Shab-e-Ashur tamam saathiyon ko apne paas bulate hain aur kehte hain, ae logo, ye jo fauj tum dekhte ho ye sab mere khoon ke pyaase hain. Kal mujhe qatl kiya jayega, meri behnon betiyon ko bepardah karke bazaron mein phiraya jayega. Ae logo, tumne Madine se leke yahan tak mera bahut saath diya hai, ab main hujjat tamam karta hu, chale jao अपने अपने शहर वापस चले जाओ, तुम्हारी जन्नत का जामिन मैं हूँ. लोग इधर उधर देखने लगे कि मौला ये क्या फरमा रहे हैं, आपको छोड़ के जाए. इमाम हुसैन फरमाते हैं, ऐ लोगो, तुम सबको शहादत का मर्तबा अल्लाह के रसूल से मैं लेके दूंगा, जाओ चले जाओ. जब इमाम हुसैन ने सबके चेहरे को देखा तो आपने फरमाया, शायद तुम लोगों को आंखों की शर्म ने मारा है. अब्बास चराग बुझा दो. बस चराग का बुझना था. इमाम हुसैन सर को झुका के बैठ गए. कुछ देर गुजरी, इमाम हुसैन ने फरमाया, अब्बास चराग जलाओ. जैसे ही चराग चले, इमाम हुसैन देखते हैं एक एक मौला का चाहने वाला अपनी तलवार अपने गर्दन पे रख के कहता है, ऐ नवासा ऐ रसूल, इन जालिमों के बीच में आपको तनहा छोड़ के जाए. जब हम मर जाएंगे आपकी माँ को क्या मुंह दिखाएंगे, हमारी जाने हमारे बच्चों की जाने आपके कदमों पे कुर्बान मेरे मौला. अगर आप हुक्म करें हम अभी के अभी अपने आप को कत्ल कर देते हैं. इमाम हुसैन ने फरमाया, ऐ मेरे बाबा, देख जैसे मुझे साथी मिले ऐसे आपको भी ना मिले. ऐ मेरे भाई हसन, देख जैसे मुझको साथी मिले ऐसे आपको भी ना मिले. फिर आप फरमाते हैं, जाओ अल्लाह की इबादत में मशगूल हो जाओ, कल हमें अल्लाह के दीन पे कुर्बान होना है. बस रात ढलने लगी, 10 मुहर्रम का सूरज तुलू हुआ, अजाने अली अकबर आई, नमाज में हमला हुआ, एक एक मौला का चाहने वाला इमाम के कदमों पे कुर्बान होता रहा. कभी हुर, कभी जॉन, कभी हबीब, कभी जनाबे अब्बास, कभी शहजादा कासिम, कभी शहजादा अकबर, तो कभी मासूम अली असगर. बस जब कोई भी ना रहा, इमाम हुसैन खेमे में आते हैं और कहते हैं, ऐ मेरी बहनों, ऐ मेरी बेटियों, अपने गरीब इमाम का आखिरी सलाम कबूल करो. वावेला की सदाएं आम हो गई. इमाम हुसैन ने फरमाया, ज़ैनब, मेरे बाद तुमको कैद किया जाएगा. फिर आप एक खेमे में आते हैं जहां एक बीमार सोया हुआ होता है. इमाम हुसैन फरमाते हैं, अली उठो, अपने बाबा का आखिरी सलाम कबूल करो. जनाब सज्जाद बिस्तरे बीमारी से उठते हैं, देखते हैं कि उनका बाबा खून में रंगीन और उनका लिबास इतना सादा और फटा हुआ. इमाम सज्जाद कहते हैं, बाबा अब्बास. इमाम हुसैन फरमाते हैं, नहर किनारे सो रहे हैं अली अकबर, उनको पर्ची लगी, उनकी लाश वहाँ रखी हुई है, एक एक शहीद अल्लाह की राह में कुर्बान हो गया. बस इतने में ज़ैनुल आबिदीन सहारे से उठते हैं और कहते हैं, ऐ मेरे मौला, मुझे इजाजत दे मैं मैदान में जाऊँ. इमाम हुसैन फरमाते हैं, सज्जाद, तुम्हारा इम्तिहान इतना आसान नहीं बेटा, हमें शहीद होने दो, हमारा इम्तिहान यहाँ खत्म होने दो, फिर तुम्हारा इम्तिहान शुरू होगा. तुम्हें अपनी बहनों बेटियों माओ के साथ बाजारों में कैदी बन के जाना है. सज्जाद, यजीद की दरबार में खुतबा सुनाना है. इमाम सज्जाद सारों कतार रोने लगे और नजरें उठा के पूछने लगे कि ऐ मेरे बाबा, आपने इतना पुराना लिबास है वतन किया है. इमाम हुसैन ने फरमाया, सज्जाद, मुझे पता है कि ये लोग इतने कमजोर हैं कि मेरी शहादत के बाद मेरे जिस्म से
لباس اتار دیں گے، میری لاش کو لوٹیں گے، خیام کو لوٹیں گے، شاید اس غریب کا یہ پرانا لباس دیکھ کے ان کی غیرت جاگ جائے۔ بس الوداع کہتے ہیں اور میدان میں جاتے ہیں۔ امام حسین جیسے ہی میدان آئے سب سے پہلے کہا، اے لوگوں پہچانو میں تمہارے رسول کا بیٹا ہوں، میں وہ ہوں جس کو تمہارا رسول اپنے کندھوں پہ سوار کرتا تھا، میں وہ ہوں جس کو تمہارا رسول سینے پہ سلاتا تھا، میں وہ ہوں جس کے لیے تمہارا رسول کہتا تھا حسین و منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں، میں وہ ہوں جب نماز کے دوران میں رسول اللہ کی پشت پہ آتا تھا تو تمہارا رسول میرے احترام کے لیے اپنے سجدے کو طول دیتا تھا کہ ایسا نہ ہو کہ رسول اللہ سجدے سے اٹھیں اور مجھے تکلیف آ جائے۔ اے لوگو، تم نے آج اس حسین کو رلایا ہے، اپنے ہاتھوں سے دنیا کے بدلے دوزخ کو لکھا ہے، بتاؤ میرا کیا گناہ ہے؟ بتاؤ کیا میں نے کسی انسان کا حق غصب کیا ہے؟ بتاؤ کیا میں نے کوئی نماز قضا کی ہے؟ بتاؤ میں نے کیا جرم کیا ہے؟ لوگ کہنے لگے کہ تمہیں اس لیے نہیں مار رہے کہ تمہارا کوئی قصور ہے، تمہیں اس لیے مار رہے ہیں کہ تم علی کے بیٹے ہو۔ امام حسین فرماتے ہیں، اے لوگو، وہ علی جو اسلام کا محافظ تھا آج اس علی کو یہ صلاح دے رہے ہو کہ اس کی اولاد کو اس بیابان میں قتل کر رہے ہو۔ بس اتنے میں شمر کہنے لگا کہ حسین کی باتیں نہ سنو، بس حملہ کر دو۔ امام حسین پہ حملہ ہو گیا۔ تاریخ نے تحریر کر دیا کہ اس زمین پہ آج سے پہلے ایسی جنگ کبھی نہ دیکھی تھی۔ ایک طرف ہزاروں کی فوج تھی، ایک طرف 3 دن کا بھوکھا پیاسا حسین ابن علی تھا۔ لاش فدا میں اڑتے رہے، ہزاروں لوگ فنار ہوتے رہے۔ علی کا شیر، علی کی ذوالفقار اور رسول اللہ کے گھوڑے پہ سوار ہے۔ تاریخ نے تحریر کر دیا کہ فوج یزید بھاگتے بھاگتے کوفے تک جا پہنچی۔ عمر بن سعد کہتا ہے کہ شمر ابھی تک خاموش کیوں ہو، حملہ کیوں نہیں کرتے؟ شمر کہتا ہے کہ میں جاؤں گا تو مر جاؤں گا۔ ارے حسین کے بچوں سے نہ لڑ سکے تو حسین سے کیا لڑیں گے؟ اس کی رگوں میں علی کا خون دوڑتا ہے، اس کی رگوں میں نبی کا خون دوڑتا ہے، جاؤ خیموں کو آگ لگا دو۔ بس شمر خیموں کو آگ لگاتا ہے اور عمر بن سعد کہتا ہے، اور ملا حسین پہ تیر چلاؤ۔ بس ہزاروں کی فوج نے امام حسین پہ تیر چلانا شروع کر دیے اور وہاں خیام کو آگ لگنا شروع ہو گئی۔ امام حسین کبھی فوج کی طرف جاتے ہیں اور کبھی خیام کی طرف جاتے ہیں۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے، جس کے پاس جو جو چیز ہے وہ پھینک کے مارے۔ کسی نے نیزہ مارا، کسی نے تلوار پھینک کے ماری، کوئی تیر مارتا رہا، کوئی پتھر مارتا رہا۔ جس کے پاس مارنے کے لیے کچھ نہ تھا وہ کربلا کی گرم مٹی اٹھا کے حسین کی طرف پھینکتا رہا۔ بس اتنے میں آواز آتی ہے، حسین حسین تو کامیاب ہو گیا۔ امام حسین نے جیسے ہی یہ صدا سنی، رزن پہ قضائے ہی و تسلیمن لے امرے ہی پڑھا اور ذوالفقار کو نیام میں رکھ دیا۔ وہ پتھر، وہ نیزے، وہ بھالے، وہ تیر، وہ کربلا کی گرم مٹی امام حسین کے جسم پہ لگتی رہی۔ امام حسین گھوڑے کی زیر سے زمین پہ، امام حسین کے جسم پہ اتنے تیر تھے کہ رسول اللہ کا نواسا نہ زین پہ تھا، نہ زمین پہ تھا، بس تیروں کے آسمان پہ تھا۔ اتنے میں عمر بن سعد نے کہا، حسین گر گیا، جاؤ جاؤ حسین کا سر قلم کرو تاکہ یہ خبر ہم یزید تک فوراً پہنچائیں، ہمیں انعام ملے۔ جو قریب جاتا ہے امام حسین کی آنکھوں میں رسول اللہ کا چہرہ نظر آتا ہے، وہ روتا ہوا واپس آ جاتا ہے۔ اتنے میں شمر کہتا ہے، یہ کام مجھ سے ہی ہوگا، خنجر دو۔ خنجر لے کے امام حسین کے قریب جاتا ہے، امام حسین کا سر سجدے میں۔ شمر آ کے امام حسین کی گردن پہ خنجر رکھتا ہے اور چلانے لگتا ہے۔ شمر دیکھے کہ امام حسین کچھ پڑھ رہے ہیں، وہ ہنس ہنس کے سوچنے لگا، شاید حسین پچھتا رہے ہیں، قریب آ کے سنو تو کیا کہتے ہیں، پھر جا کے یزید کو بتاؤں گا۔ جیسے ہی کان قریب کر کے سننے لگا، امام حسین فرماتے ہیں، اے اللہ قبول کرنا، اس تیرے حسین نے تیرے دین کے لیے سب کچھ قربان کر دیا۔ اے اللہ گواہ رہنا، اس تیرے نبی کے نواسے نے تیرے دین کے لیے سب کچھ فدا کر دیا۔ اللہ کا شکر کر رہے ہیں، اللہ کی حمد و ثنا کر رہے ہیں۔ اتنے میں امام حسین نے آنکھیں کھولی اور شمر سے کہا، اے بدبخت، کیا تجھے پتا نہیں میں کون ہوں؟ شمر نے کہا، ہاں مجھے پتا ہے، تو رسول اللہ کا نواسا ہے، علی کا بیٹا ہے، فاطمہ کا بیٹا ہے۔ امام حسین نے کہا، تم پھر بھی مجھے قتل کر رہے ہو؟ شمر نے کہا، تمہیں قتل کرنے سے مجھے سونا ملے گا،
حکومت ملے گی۔ امام حسین نے فرمایا، میں جنت کا سردار ہوں، کیا تمہیں اپنے جنت کی فکر نہیں؟ شمر ہستا رہا اور امام حسین کے پاک گلے پہ خنجر چلانے لگا۔ امام حسین اللہ کا ذکر کرتے رہے اور یوں نواسا رسول کا سر تن سے جدا ہو گیا۔ بس امام حسین کا سر کٹنا تھا، فوج یزید میں خوشی کا ماحول برپا ہو گیا، سب جھومنے لگے، ناچنے لگے۔ عمر بن سعد نے کہا کہ لوٹو، اہل بیت کے خیموں کو لوٹ لو۔ بس فوج خیموں کی طرف بڑھتی ہے، بیبیوں نے ماتم کرنا شروع کر دیا۔ فوج یزید ایک ایک چیز کو لوٹنا شروع کرتے ہیں۔ اتنے میں شمر دیکھے، ایک 4 سال کی بچی میدان میں بابا بابا کر رہی ہے۔ شمر قریب گیا، اس بچی نے سوچا شاید میں یتیم ہو گئی ہوں، میرے سر پہ ہاتھ رکھے گا۔ شمر نے دیکھا اس بچی کے کانوں میں بالیاں پہنی ہوئی ہیں، اس نے بالیوں کو پکڑا اور زور سے کھینچ کے نکال دیا۔ وہ بچی کربلا کی زمین پہ بیٹھ گئی اور کہنے لگی، دادا علی کہاں ہیں آپ؟ بس بیبیاں بے پردہ ہو کے زمینِ کربلا پہ بے وارث ہو کے بیٹھ گئے، خیام چل گئے۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے کہ یزید کا حکم ہے کہ سب کے جسم سے سر کاٹ کے میرے پاس لے کے آؤ اور لاشوں پہ گھوڑے دوڑاؤ، تاکہ دنیا کو معلوم ہو جو اس یزید کے سامنے آئے گا، یزید اس کی بیٹیوں بہنوں کو بے پردہ کر دے گا اور اس کی لاشوں کو ایسا کر دے گا کہ کوئی اسے پہچان بھی نہیں پائے گا۔ شمر نے کہا، ہاں لاشوں کو لگاؤ، گھوڑوں کو تیار کرو۔ کسی قبیلے سے آواز آئی کہ اکبر کی ماں ام لیلا ہمارے قبیلے سے ہے، ہم اکبر کی لاش پہ گھوڑے نہیں دوڑائیں گے۔ عمر بن سعد نے کہا، ٹھیک ہے اکبر کی لاش جدا کر دو۔ کسی نے کہا، جان ہمارے قبیلے سے ہے، اس کی لاش جدا ہو گئی۔ کسی نے کہا، اون اور محمد ہمارے قبیلے سے ہیں، اس کی لاش جدا ہو گئی۔ کسی نے کہا، ہر ہمارے قبیلے سے ہے۔ کسی نے کہا، جناب عباس پہ ہم گھوڑے نہیں دوڑائیں گے۔ کسی نے کہا، قاسم یمن کی شہزادی کا بیٹا ہے، ہم اس پہ گھوڑے نہیں دوڑائیں گے۔ کربلا کی تاریخ نے تحریر کر دیا کہ جتنے بھی شہید تھے ان کے لیے کوئی نہ کوئی یہ کہنے لگا کہ اس کا تعلق ہمارے قبیلے سے ہے۔ ان تمام شہیدوں کی لاش جدا ہو گئی، بس ایک غریب ماں اور ایک غریب باپ کا بیٹا حسین زمین کربلا پہ پڑا رہا۔ کسی نے یہ نہ کہا کہ یہ ہمارے رسول کا نواسا ہے، یہ ہمارے رسول کی بیٹی کا بیٹا ہے، یہ علی مرتضیٰ کا بیٹا ہے۔ شمر نے کہا، بس لاوارثوں کی طرح حسین کی لاش پڑی ہوئی ہے، وہ جو پامال کرنے کے لیے گھوڑے تیار کیے گئے تھے، بلاؤ سب کو، گھوڑے تیار ہوتے ہیں، گھوڑے دوڑتے ہیں، گھوڑے کبھی مشرق سے مغرب کو جاتے ہیں، کبھی مغرب سے مشرق کو جاتے ہیں۔ امام حسین کی لاش پامال ہوتی رہی، امام حسین کی دائیں پسلیاں بائیں پسلیوں کی طرف چلی گئی، بائیں پسلیاں دائیں پسلیوں کی طرف چلی گئی، امام حسین کا سینہ اور پشت ایک ساتھ ہو گئے۔ وہاں نواسا رسول کی لاش پامال ہو رہی ہے، وہاں فوج یزید جھوم رہی ہے، وہاں رسول اللہ کی بیٹیاں رو رہی ہیں۔ بس اتنی دیر میں اندھیرا چھا گیا۔ 61 ہجری کا 10 محرم واحد دن تھا جس پہ اندھیرا وقت سے پہلے ہو گیا۔ سلام ہو کربلا کے شہید نواسا رسول امام حسین پر۔ امام حسین